إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. ایک انسان جب اس کی ابتدا ہوتی ہے، اور احادیث کے مطابق جو کہ بخاری مسلم کی روایات ہیں، 80 سے 120 دنوں کے درمیان فرشتہ آتا ہے، جس وقت انسان کی حیات کی زندگی کی ابتدا ہوتی ہے. ثم یرسل الیہ الملک، فرشتے کو اس جنین، اس نطفے، اس بچے کی طرف بھیجا جاتا ہے جو اپنی ماں کے پیٹ میں. یکتب رزقہ و اجلہ و عملہ شقی ام سعید. یہ آدمی کیا کچھ کھائے گا، کیا کچھ پیے گا، کب تک یہ رہے گا، کتنی اس کی زندگی ہے، کیا یہ کام کرے گا دنیا میں، نیک ہوگا یا بد ہوگا، شقی ہوگا یا سعید ہوگا. اور اس کے بعد یہ چار چیزیں جو اللہ کی تقدیر میں، لوح محفوظ میں پہلے سے لکھی جا چکی ہے، اس کے اظہار اور نسخ کے بعد ثم ينفخ فيه الروح، پھر اس جنین کے اندر ينفخ فيه الروح، روح بھی پھونک دی جاتی ہے. یہاں سے انسان کی زندگی کی ابتدا ہوتی ہے، شروعات ہوتی ہے، لیکن اس شروعات میں ہی سب کچھ طے ہوتا ہے. ایک ایک لقمہ اور ایک ایک دانہ، ایک ایک سانس، یہ سب کچھ اس لمحے سے اظہار کر دیا جاتا ہے فرشتے کے ذریعے سے، تقدیر کے اس تیسرے مرحلے کو ظاہر کر دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد یہ انسان ایک انسانی حکم رکھتا ہے، اس کا ایک احترام ہے، اس کی ایک تعظیم ہے، اس کا ایک اکرام ہے. دنیا میں آتا ہے اور اپنے اس لاشعوری کیفیت سے نکل کر شعور اور ادراک پر پہنچتا ہے، سمجھنا شروع ہوتا ہے، احساس بیدار ہوتا ہے، تو اسے لگتا ہے میرے سامنے صرف یہ دنیا ہے، اس دنیا کی ترقی ہے، اس دنیا کی شہرت ہے، اس دنیا کا پیسہ ہے، اس دنیا کی دولت ہے. اور اسی کے گرد وہ گھومتے گھومتے، چکر لگاتے لگاتے، اپنے روزانہ کے نئے نئے مقاصد، نئے نئے گول سیٹ کر کر کے
ترقی کرتا جاتا ہے کرتا جاتا ہے، ہر چیز کی اس کے پاس تیاری ہوتی ہے، اپنے لیے پہلے سے ہر چیز کے لیے تیار ہوتا ہے. مہنگائی شروع ہوئی ہے آج آپ کے سامنے، آپ تیار ہیں، ذخیرہ اندوزی کرنے والوں نے ذخیرہ اندوزی کر لی، پیسہ سیو کرنے والوں نے سیو کر لیا، اناج سیو کرنے والوں نے وہ محفوظ کر لیا، آپ نے اپنے اخراجات کم کر دیے، کل پتہ نہیں کیا ہو. سردیاں آنی ہے، پہلے سے اس کی تیاری شروع ہو جاتی ہے، گرمی آتی ہے اس کی تیاری، عید آ رہی ہے قربانی کا جانور اس کی تیاری. یہ تیاری تیاری بس ہماری زندگی میں رہتی ہے، ایک تیاری ختم ہوتی ہے، ایک مرحلہ پورا ہوتا ہے، دوسری تیاری آ جاتی ہے. کچھ زندگی کے روز مرہ کی تیاریوں کے کام ہوتے ہیں، کچھ مہینے کے حساب سے ہوتے ہیں، کچھ سالوں کے حساب سے، کچھ زندگی کے مقاصد ہوتے ہیں. کسی نے اپنے بچوں کی شادی کرنی ہوتی ہے، کسی نے اپنے آپ کو سیٹ کرنا ہوتا ہے، کسی نے خود بڑا آدمی بننا ہوتا ہے، کسی نے خود کاروبار کرنا ہوتا ہے. یہی چند ہمارے مقاصد ہیں جس کے ارد گرد ہم گھومتے پھرتے رہتے ہیں، اسی کے گرد ہماری زندگی کی چکی پستی رہتی ہے. لیکن ایک چیز کی تیاری ہم کبھی نہیں کر پاتے، جو حقیقت میں جس نے ہو کر رہنا ہے، جس نے آ کر رہنا ہے، اور وہ ہے انسان کا اس دنیا سے واپس جانا. جس طریقے سے آیا ہے اسی طریقے سے واپس بھی جائے گا، کبھی بھی اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہے گا. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. یہ زندگی اور موت، یہ پورا سلسلہ جب فرشتہ آیا تھا اور آپ کے اور میرے سارے یہ سلسلے شروع ہوئے تھے، وہاں سے لے کر دوبارہ فرشتوں کے آنے تک، اس ایک فرشتے کے آنے سے لے کر ایک اور فرشتے کے آنے تک، اس درمیان کا جو عرصہ ہے اس کو زندگی سے تعبیر کیا جاتا ہے. یہ بھی خلق ہے اور وہ بھی خلق ہے، یہ بھی ایک مخلوق ہے وہ بھی ایک مخلوق ہے، یہ بھی ایک حیات کو بھی اللہ نے مخلوق سے تعبیر کیا ہے اور موت کو بھی ایک نئی مخلوق سے تعبیر کیا ہے. اس فرشتے سے اس فرشتے تک کا سفر، لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہ تیاری کا سفر تھا. اور اس میں جو سب سے زیادہ تیاری کرنی تھی وہ تیاری تھی کہ کون اللہ کو راضی کرنے کے لیے بہترین اور خوبصورت ترین عمل کر کے آتا ہے. باقی یہ روزمرہ کے کام، یہ روزمرہ کی تیاریاں، یہ تو سب اس اصل مقصد کے کامیابی اور پورا کرنے کے لیے صرف اور صرف ذرائع اور وسائل تھے. یہ مقصد نہیں تھا، یہ تو جینے کا ایک ذریعہ تھا، یہ تو جینے کے لیے ایک ضرورت تھی جس ضرورت کو ہم نے مقصد بنا دیا. اصل زندگی تو وہاں کی تھی، اصل وقت تو وہاں کا تھا، اصل تیاری تو وہاں کی کرنی تھی جس سے ہم غافل رہے، جس کا ہمیں پتہ ہی نہ چلا. اب ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ ہے کہ چونکہ بتایا نہیں گیا، پتہ ہی نہیں ہے کسی کو. وما تدری نفس بأی ارض تموت، مرنا کب ہے کسی کو نہیں پتا، قیامت کب آئے گی کسی کو نہیں پتا. میں آپ کو سچ کہتا ہوں، اگر آپ کو پتا ہو آپ نے 20 سال بعد مر جانا ہے، 20 سال بعد، تو یہ 20 سال بھی انسان مر مر کر جیے گا. 20 سال بعد تو مرنا ہے، 20 سال بعد 2042 کے اندر 5 جون کو میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا. آج اگر آپ کو پتا چل جائے تو آپ کس طریقے سے 20 سال گزاریں گے؟ آپ کو پتا ہے کہ یار 20 سال بعد مر جانا ہے، تیاری کروں، چھوڑ دوں ان سب چیزوں کو، 5 سال بعد مر جانا ہے، 10 سال بعد مر جانا ہے، پتا اگر ہو تو یہ جو زندگی ہم جی رہے ہیں یہ نہ جیے ہیں، ہم اس میں روزانہ مریں، روزانہ وہ خوف وہ ڈر بڑھتا رہے، اور جیسے ہی جیسے وہ وقت قریب آتا رہے تو انسان مرنے سے پہلے ہی مر چکا ہو. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس موت کو جینے کے لیے مخفی رکھا جاتا ہے، اور بھی حکمتیں ہیں، وہ تو وہی جانتا ہے. اس موت کو مخفی رکھا ہے، اس کے وقت کو ہمارے جینے کے لیے، لیکن ہم شقی بدبخت ثابت ہوئے کہ اس جینے میں ہی رہ گئے، وہ جو اصل زندگی تھی اس سے غافل ہو گئے، اس کو بھول گئے. پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے، ہمارے سلسلے جاری ہوتے ہیں، ہماری تدبیریں چل رہی ہوتی ہیں، ہم بڑا اپنی زندگی کو آگے کا سوچ رہے ہوتے ہیں، ہمارے مقاصد بڑے دور کے ہوتے ہیں، ہماری سوچ بڑی لمبی ہوتی ہے، ہم نے سب کچھ طے کر کے رکھا ہوتا ہے، لیکن اچانک پیغام آ جاتا ہے. اور یہ اچانک والا معاملہ نا آج کے دور میں آپ روزانہ سن رہے ہیں. یہ جو طبرانی کی 2 حدیثوں کے اندر مختلف الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، ان من اشراط الساعہ من علامۃ الساعہ ان یظہر موت الفجر،
قیامت کی علامات میں سے ہے اچانک موتیں شروع ہو جائیں گی. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں جس میں آپ نے فرمایا کہ قرب قیامت مساجد کو راستے بنا لیے جائیں گے, لوگ گزرگاہوں کے طور پر مسجدوں کو استعمال کریں گے, اور اسی میں ہے کہ موت الفجع, یہ اچانک موت ظاہر ہوگی. اور اچانک موت کی سب سے بڑی جو علامت ہے یا جو اس کا اظہار ہے جو آج کے دور میں ہو رہا ہے وہ آپ جانتے ہیں, ہارٹ اٹیک کی شکل میں سب سے زیادہ اس کی صورت جو ہے وہ سب سے زیادہ اس کے سامنے اچانک آنن فن ختم ہوتا ہے بندہ. ابھی جمعے سے پہلے آتے ہوئے ایک ساتھی کا فون آیا اپنی بھتیجے کے لیے, اس نے کہا دعا کرائیے گا. میں نے کہا خیریت؟ بھتیجی جوان عمر بچی پڑھ رہی تھی, ہارٹ اٹیک سے دنیا چلی گئی. یہ ہارٹ اٹیک, یہ اچانک کی موت, یہ کوئی طے نہیں ہے کہ میرے لیے نہیں ہوگی اس کے لیے ہوگی. یہ کوئی میں لکھوا کر نہیں لایا, میں کوئی ضمانت گارنٹی لے کر اللہ سے نہیں آیا کہ میں بچا ہوا ہوں. میں تو آہستہ آہستہ بیمار ہوں گا, پہلے مجھ پہ پیغامات آنا شروع ہوں گے, میں بستر پر جاؤں گا, میں دیکھ بھی رہا ہوں گا, بول بھی رہا ہوں گا, سن بھی رہا ہوں گا, واپس بھی گھر آؤں گا, میں اس بیماری کو جھیلتا رہوں گا, اور پھر اللہ اللہ بھی کروں گا, توبہ بھی کروں گا, پھر استغفار بھی کروں گا, پھر نیک پرہیزگار بھی بن جاؤں گا, اور پھر پوری تیاری کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہوں گا. اگر میرے ذہن میں ایسا کوئی خیال اور گمان ہے تو اس سے بڑی شیطان کی طرف سے میرے لیے کوئی اور چال نہیں. کیسے یہ لمحہ آتا ہے, کیسے یہ وقت آتا ہے؟ بعض اوقات انسان کو پہلے سے اندازہ ہو جاتا ہے بیماریاں مسائل, وہ تکلیفوں میں گھرا ہوتا ہے, ڈاکٹر جواب دے دیتے ہیں, معالجین کہہ دیتے ہیں چند مہینے کا مہمان ہے, دعا کیجئے, تو وہاں انسان کو احساس و درک ہو جاتا ہے. وہاں پھر بھی کچھ سنبھلنے والے سنبھل جاتے ہیں, کچھ پلٹنے والے پلٹ جاتے ہیں. اللہ کا اپنا میزان ہے, اللہ کی اپنی تدبیریں ہیں, جس کو بخشنا چاہے, جس کو معاف کرنا چاہے اس کے لیے راستے مہیا کر دے. لیکن یہ کوئی طے نہیں ہے, ضمانت نہیں ہے, اور ہم جس دور سے گزر رہے ہیں وہاں آج کل احوال ایسے ہی ہیں. اچانک خبر آتی ہے فلاں کا ایکسیڈنٹ ہوا, اس دنیا سے چلا گیا, اچانک خبر آئی فلاں آدمی بلڈنگ میں آگ لگ گئی جل کے مر گیا, اچانک پتہ چلا بلڈنگ اوپر سے گر گئی ملبے تلے دب کے مر گیا. خبریں آ رہی ہیں نا آج کل, آپ روزانہ کے حساب سے خبریں کہیں نہ کہیں کی سنتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ میرے اور آپ کے لیے ایک پیغام ہے. وہ تو چلا گیا جانے والا, جس کو ہم سمجھ رہے تھے اس نے مرنا نہیں ہے, جس کو ہم سمجھ رہے تھے اس نے تو رہنا ہے, جس کو ہم سمجھ رہے تھے اس نے تو آگے زندگی کی بہاریں دیکھنی ہے, جس کو ہم سمجھ رہے تھے کہ اس کے پاس تو آگے جینے کے لیے بہت سارے مواقع ہیں, اس نے بہت سارا ساز و سامان جمع کر کے رکھا ہے, اس کے پاس تو دنیا کی دولت بھی ہے, شہرت بھی ہے, گارڈ بھی ہیں, سیکورٹی بھی ہے, اس کے پاس نوکر چاکر بھی ہیں, خدمت گزار بھی ہیں, پوری زندگی کی آسائشیں اور سہولتیں ہیں. لیکن مسئلہ یہ تھا زندگی نہیں تھی. کیوں؟ کیونکہ جب اللہ کی طرف سے وہ فرشتہ آتا ہے, پہلا فرشتہ بھی جب آیا مجھے شعور نہیں تھا, دوسرا والا بھی بتا کر نہیں آتا. پہلا جب میں ماں کے پیٹ میں تھا مجھے بتا کر میرے لاشعوری کیفیت میں آیا تھا, یہ دوسرا والا بھی بغیر بتایا آئے گا. لیکن جب یہ آئے گا, وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذلک ما کنت منہ تحید, یہ وہ تھا جس سے تم بھاگ رہے تھے, بچ رہے تھے, سائڈ مار کے نکل رہے تھے, تم بچنے کی کوششوں میں تھے, کبھی موت سے ادھر فرار, کبھی ادھر فرار, کبھی بیمار ہوئے, دوائی کھا لی, علاج ہو گیا, اچانک ہاسپٹل پہنچ گئے, بر وقت پہنچ گئے, علاج ہو گیا, ذالک ما کنت منہ تحید, بچتے بچاتے نکل رہے تھے. لیکن وجہ سکرۃ الموت بالحق, یہ جو اب جھٹکا آیا ہے موت کا جس کو سکرا کہتے ہیں, یہ سکرا وہ کیفیت ہے جس میں انسان ایسی کیفیت میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ ہوش میں ہوتے ہوئے بھی حواس اس کے باقی نہیں بچتے. آنکھیں کھلی ہوتی ہیں, کان کھلے ہوتے ہیں, لیکن نہ وہ جو دیکھ رہا ہوتا ہے اس کو سمجھ رہا ہوتا ہے, اور نہ جو سن رہا ہوتا ہے اس کے کانوں سے وہ آواز اندر جا کے اس کے اندر شعور کو بیدار کرتی ہے کہ تم نے کیا سنا, جس کو مدہوشی کہتے ہیں. آنکھیں کھلی ہیں, کان کھلے ہیں, وجاءت سکرۃ الموت بالحق, مرنے والوں کی اس کیفیت کو آپ میں سے اگر کسی نے اندازہ کیا ہو آخری آخری لمحات میں, اس کا یہی ہوتا ہے. دنیا اکٹھی ہوتی ہے, وانگ تم حین ایدنگ تنظرون, تم اس کے آس پاس ارد گرد چمگٹا لگا کے کھڑے ہوتے ہو اور تم اسے دیکھ رہے ہوتے ہو. فلولا اذا بلغت الحلقوم, یہ روح جب اس حلق تک پہنچتی ہے, اس جگہ پر آ کر اٹکتی ہے, تم آس پاس آ کر اکٹھے ہو جاتے ہو. کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق, آس پاس کے لوگ تو چیختے چلاتے ہیں نا, کوئی معالج آ جائے, کوئی طبیب آ جائے, کوئی دم جھاڑ کرنے والا آ جائے, کوئی پھونک مار دے, کوئی دم کر دے. وظن انہ الفراق, یہ وہ مدہوشی تھی کہ تم تو بول رہے تھے, تم تو چیخ رہے تھے, تم تو ایک عجیب عالم میں تھے, اس کا عالم کچھ اور تھا, یہ تمہاری باتیں نہیں سمجھ رہا تھا,
یہ اس موت کی مدوشی میں تھا اور اس کو پتا تھا وظن انہ الفراق، اب یہ وقت جدائیگی ہے. کیوں؟ کیونکہ نحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون، ہم اب اس کے بہت زیادہ قریب آ چکے ہیں. ہم سے مراد فرشتے بھی ہیں اور ہم سے مراد وہ مناظر بھی ہیں جو آج تک اس نے دیکھے ہی نہیں تھے. اب یہ دنیا میں ہے زندہ، ابھی روح نکلی نہیں ہے، لیکن اختتام کی طرف جا چکا ہے، اس دنیا سے بے نیاز ہو چکا ہے، اس دنیا کی پرواہ کھو چکا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے وہ مناظر دیکھ لیے جو آج تک کبھی نہیں دیکھے تھے، وہ جہاں وہ سما اسے نظر آ گیا جو آج تک کبھی اس کی آنکھوں کے سامنے سے گزرا نہیں تھا. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ، یہ پنڈلی پنڈلی کے ساتھ شدت کرب سے، تکلیف سے موت کے وقت جڑ جاتی ہے. یہ دنیا اور آخرت کے ملاپ کا وقت آ گیا، اور اس وقت الى ربک یومئذ المساق، اب اپنے رب کے سامنے پیش ہونا ہے، اپنے رب کے سامنے جانا ہے، لازمی جانا ہے، حتمی جانا ہے. کسی کے لیے فرار نہیں ہے، کوئی بھاگ نہیں سکتا، کوئی ادھر ادھر نہیں جا سکتا. اور اس کا مشاہدہ دنیا کا ہر ہر فرد کرتا ہے، ہر ہر انسان دیکھتا ہے کون ہے جو خوشی سے مرنا چاہتا ہے، کون ہے جو نہیں جینا چاہتا. جینے کی آرزویں تمنائیں ہمارے دلوں میں حد درجے موجود ہیں، ساز و سامان ہم نے اکٹھا کر کے رکھا ہے. ہماری خواہش اور آرزو ہو، لو یعمر احدکم الف سنہ، خواہش اور آرزو کے مطابق تو ہم چاہیں ہمیں ہزار ہزار سال کی زندگی مل جائے، وہ بھی ہزار سال پورے ہوں تو اور خواہشیں ہوں. لیکن یہ خواہشات کے مطابق نظام نہیں چلتا، یہ نظام چلتا ہے اللہ کی دی ہوئی مہلت کے مطابق جو اس وقت مجھے اور آپ کو ملی. اس وقت انسان کرب میں، تکلیف میں، اس موقع پر جب وہ مناظر دیکھ رہا ہے، وہ فرشتہ آ گیا ہے، وہ جو اس کی روح کو نکالنے کے لیے آیا ہے، وہ جب آ گیا ہے وہ پناہ مانگتا ہے، گڑ گڑاتا ہے عاجزی اور انکساری کے ساتھ، اللہ سے رو رو کر کہتا ہے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. اللہ تھوڑی سی مہلت چاہیے، واپس پلٹ، یہ منظر ہٹ جائے، یہ چلے جائے کسی طریقے سے، واپس بولنے کی سکت آ جائے، یہ مدہوشی کا جو دنیا کے حساب سے عالم قائم ہے ختم ہو جائے، میری زبان چل سکے، میں حرکت میں آ سکوں، میں کام کر سکوں. فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ، جتنی جائیداد مال اکٹھا کیا تھا، جتنا مال و دولت ہے، یہ سب کا سب صدقہ کر دوں گا، کچھ نہیں چھوڑوں گا. کیوں؟ کیونکہ مصیبت ہے مال، مصیبت ہے مال. یہ مال انسان کے لیے کیسی مصیبت ہے. سیدنا عبداللہ ابن عمر سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک شخص کے اس کی وفات کو اطلاع دی گئی ان کے پاس آ کر، فلاں شخص نصرانی عیسائی فوت ہو گیا. اگلا ہی جملہ تھا، ایک لاکھ درہم چھوڑ کے فوت ہوا ہے. اس نے کہا وہ ایک لاکھ درہم اس نے چھوڑے نہیں، اس نے تو چھوڑ دیے ہیں، یہ ایک لاکھ درہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، یہ چھوڑ گیا ہے لیکن یہ اس کو نہیں چھوڑیں گے. کیوں؟ کیونکہ مرتے کے ساتھ ہی سب سے بڑی مصیبت یہ مال دو غم دے جاتا ہے انسان کو، اپنا نہیں رہتا، فوراً بٹ جاتا ہے، فوراً دوسرے کا ہو گیا. اور مصیبت سب سے بڑی یہ ہے کہ اس کا حساب بھی سارا میں نے دینا ہے، پائی پائی کا حساب بھی میں نے دینا ہے، رہا بھی میرا نہیں، کام بھی میرے کسی نہیں آیا، کچھ نہیں آ سکتا آگے کام. اب یہ مال دوسرے کی ملکیت میں چلا گیا، اس وقت میں گڑ گڑا کر اللہ سے کہتا ہوں فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ، یہ سب خرچ کر دوں گا، سب بانٹ دوں گا، سب تیری راہ میں دے دوں گا، اور پکا مومن، نیک، صالح، زاہد، عابد، متقی قسم کا بن کے انسان زندگی گزاروں گا. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اللہ لمحے کی مہلت بھی نہیں دیتا، جب کسی کا وقت، حقیقی وقت پورا ہو جائے، کسی کو مہلت نہیں دی جاتی. اللہ خبیر بما تعملون، اللہ کو پکا پتا ہے، اللہ کے پاس پوری خبر ہے، پورا علم ہے، یقین ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے، تمہارے کیا عمل ہوں گے اس کے بعد بھی، وہ یہ بھی جانتا ہے. اس لیے یہ جو فَأَصَّدَّقَ وَأَكُم مِّنَ الصَّالِحِينَ، وہ مناظر دیکھ کر جو آدمی یہ تمنا کرے گا، جو آدمی اس طریقے سے گڑ گڑائے گا، ایڑیاں رگڑے گا، التجائیں کرے گا اس مدوشی کے عالم میں، اس التجا، اس نیک صالح بننے کا وقت میرے اور آپ کے پاس آج ہے. یہ گھڑی میرے پاس آج ہے، آپ کے پاس آج ہے، یہ لمحہ آج ہے. یہ بات یاد رکھیے، یہ وقت آتا ہے، موت آتی ہے، اچانک بھی آتی ہے، بتا کر بھی آتی ہے، پہلے سے اطلاع بھی ہو جاتی ہے، انسان کو اشارے ملنا شروع ہو جاتے ہیں، طبیعت کے حساب سے، اپنی بیماری کے حساب سے اس کو اندازہ ہونا شروع ہو جاتا ہے جانے کا وقت. بعض اوقات پتہ نہیں ہوتا، اچانک ہو جاتا ہے. یہ اچانک موت بری موت نہیں ہے،
इसको आप समझें कि बुरी मौत है, बुरी नहीं है, ये अच्छी भी है बुरी भी है, लेकिन ये मरने वाले के हिसाब से है। क्योंकि मौत तो मोमिन को अगर आ गई तो यस्तरीहु मिन नसबिद दुनिया व अदा इला रहमतिल्लाह, जान तो उसकी छूट गई, फितनों से निकल गया, आजमाइशों से निकल गया, तकलीफों से निकल गया, गमों से निजात मिल गई। लेकिन ये मौत अगर अचानक वाली या बीमारी वाली भी किसी ऐसे को आई कि जिसके लिए आगे इससे बड़ी मुसीबत खड़ी है, आगे इससे बड़ी कयामत खड़ी है, आगे इससे बड़ा अजाब खड़ा है, ये आदमी फंस गया, ये आदमी गिड़गिड़ाएगा, ये आदमी परेशान होगा। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इन दोनों कैफियतों का बयान फरमाया, जब मनाजर इंसान को नजर आते हैं, जब इस घड़ी को और इस कैफियत को, चंद लम्हे की बात होती है, ये कोई लंबा चौड़ा काम नहीं होता। अगर किसी का इंतजार का वक्त हो, किसी के आखिरी लम्हात का वक्त हो, अगर आप देख रहे हो वो होश में हो, तो आप देखेंगे चंद चंद लम्हे होते हैं जिसमें वो जिंदा तो होता है, आप उससे मुखातब भी कर रहे होंगे, आप उससे बात भी कर रहे होंगे, लेकिन वो ना आपकी सुन रहा होगा ना देख रहा होगा। और चंद लम्हों के बाद उसकी आंखें खुली की खुली होंगी, सांस उखड़ चुका होगा और उसकी निगाहें उसकी अपनी रूह को जाते हुए नजारा कर रही होंगी। इसीलिए अल्लाह के नबी का फरमान है, इसकी आंखों को बंद कर दिया करो, ये आंखें बंद हो जानी चाहिए। ये जो चंद लम्हे हैं, इस चंद लम्हों के अंदर इंसान को दो चीजें नजर आती हैं, दो में से एक उसके साथ मामला होता है, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया जब सईद आयशा ने पूछा था कि मौत के बगैर तो अल्लाह से मुलाकात नहीं है और मरना कोई चाहता नहीं है और अल्लाह से जो मिलना चाहता है अल्लाह उससे मिलना चाहता है, कैसे होगा? तो आपने फरमाया कि इन्नल अब्दल मुमिन, जब मोमिन बंदे का ये घड़ी और ये कैफियत होती है ना, तो बुशर बिरिज़वानिल्लाहि व बिरहमतिही, इस मौके पर उसे बशारतें मिलती हैं, इस मौके पर इसे खुशखबरियां मिलती हैं अल्लाह की रहमत की, अल्लाह की रजामंदी की। जो फरिश्ते आते हैं, जो कई अहादीस के अंदर मरवी है, मुख्तलिफ रवायात में मुस्नद अहमद की तवील हदीस है, वो जन्नत का लिबास, जन्नत का बिस्तर और बड़े एहतराम के साथ उसकी रूह को निकालते हैं, सलाम करके उसकी रूह को फरिश्ते एहतराम के साथ, इज्जत के साथ निकालते हैं, जन्नत के लिबास में लपेटते हैं और उसके बाद पूरे एहतराम के साथ इसे आसमानों तक ले जाया जाता है, हर आसमान पर इसका इस्तकबाल होता है। अब ये कैफियत जो आदमी देख रहा है इस दुनिया से निकलते हुए, उसको दुनिया में रहने की क्या पड़ी है? बुशरा बिरिज़वानिल्लाहि व बिरहमतिही, वो अपना मकाम देख रहा है, वो अपनी इज्जत देख रहा है, वो अपना इकराम देख रहा है, वो कहां दुनिया में रहेगा? उसे अब अल्लाह से मिलने की जल्दी है, अल्लाह भी इससे मिलना चाहता है। मन अहब्ब लिखा अल्लाह अहब्ब अल्लाह लिखा, ये जो कैफियत है ना, ये है मोहब्बत, इकराम, इज्जत वाली कैफियत, ये असल कैफियत है, ये असल इस्तकबाल है, ये असल एहतराम है, जो मरते वक्त आपको और मुझे लाजमी नसीब होना चाहिए, लाजमी नसीब होना चाहिए। लेकिन ये हासिल करने के लिए इस दुनिया में अपने आप को अल्लाह के अहकामात के ताबे बनाना जरूरी है। इस दुनिया के अंदर रहते हुए इंसान को इस लम्हे और घड़ी को हर वक्त याद रखना भी जरूरी है। आप देखते हैं ना शरीयत में, पहले सद्दुज़राए के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रिस्तान जाने से मना कर दिया। इब्तिदाए इस्लाम में कब्रें, कब्रिस्तान, ये शिर्क का बुनियादी जरिया, गढ़ अड्डा है, यहीं से शिर्कियात शुरू होती हैं। इब्तिदाए इस्लाम में ममानियत थी, फिर फरमाया कि कुंतु नहीतुक मान ज़ियारत अल-क़ुबूर फ़ज़ूर हुआ, पहले मना किया था, अब मसलहत तब्दील हो गई है, अब मसलहत जाने में है, फायदा जाने में है, पता चल गया है ये कब्र कब्र है, जो दुनिया से चला गया वो चला गया, वो नफे नुकसान का मालिक नहीं है, ये किसी काम नहीं आ सकता, नेक आदमी कितना ही वली आदमी, कितना ही बड़ा आदमी क्यों ना हो, काम नहीं आ सकता। ये तुम्हारे दिलों में अगर ये चीज रासिख हो चुकी है, जाओ कब्रिस्तान, फ़ज़ूरूहा फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, ये तुम्हें तुम्हारी मौत और आखिरत तुम्हें पहले याद करवाएगी, जाते रहा करो कब्रिस्तान। इस लम्हे की तैयारी के लिए इंसान को ये सब कुछ करना पड़ता है, इस दुनिया के झमेलों में, खुशियों में, रौनकों में, रानाइयों के अंदर, इस दुनिया के महफिलों के अंदर से निकलकर इस एक महफिल कभी कभी चक्कर इंसान लगा ले तो काफी दिन तक उसको ईमान की ताजगी अपने अंदर महसूस होती है। जब भी कभी किसी ऐसे आदमी के दुनिया से जाने का पता चलता है, अचानक चला गया, अब मौत कैसी हुई, किस हालत में हुई, क्या हुआ, वो तो अल्लाह जाने, वो इंसान जाने, लेकिन अगर गुनाहों वाली जिंदगी थी, अगर ऐसी जिंदगी थी कि जिससे बजाहिर मामला अच्छा नजर नहीं आता, तो दुख होता है, ये दिल गमगीन होता है,
اس دل پر بوجھ ہوتا ہے، بوجھ یہ ہے اللہ ہمارا خاتمہ ایسا نہ کرے. ان فی ذلک لعبرت لمن یخشى، یہ عبرتیں اللہ دکھاتا ہے، یہ اعتبارات دکھاتا ہے. موت ایسی بھی ہوتی ہے اور موت ایسی بھی ہوتی ہے، دنیا سے جانا ایسا بھی ہوتا ہے اور دنیا سے جانا ایسا بھی ہوتا ہے. موت کے تعین کا، اپنے مرنے کے تعین کا تو انتظام آپ کیجئے نا، کہ آپ کس قسم کی موت چاہتے، آپ کس قسم سے اپنے آگے استقبال کو دیکھنا چاہتے، آپ کس قسم سے اپنے آگے معاملات کو دیکھنا چاہتے. یہ جو مناظر ہوتے ہیں، جس کیفیت میں انسان اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے، جس کے اندر موت کے سے پہلے کے احوال اچھے نہیں ہوتے، یہ اللہ تعالیٰ دوسروں کے لیے ایک عبرت اور نشانی کے طور پر چھوڑتا ہے. پلٹ گیا جو پلٹنے والا تھا، سنبھل گیا جو سنبھلنے والا تھا، واپس آ گیا جو واپس آنے والا تھا، یہی آدمی کامیاب. فرعون کو اللہ تعالیٰ نے غرق کہاں کیا؟ جس وقت وہ اپنی اعلیٰ قسم کی جبابرت، اعلیٰ قسم کے غرور اور کبر پر تھا، میں ان کو قتل کر کے چھوڑوں گا. اور مومنوں کو یہ نہیں کہ صرف اس کو مار دیا، اس کو ختم کر دیا، کیونکہ عام طور پہ آپ دیکھیں بنی اسرائیل سے پہلے جو عذاب آیا کرتے تھے تو قوم انبیاء سمیت مومنین نکل جایا کرتے تھے، عذاب اس کے بعد بستی پر آیا کرتا تھا. ان کے انجام کو اللہ نے ان کی آنکھوں کے سامنے دکھایا، بنی اسرائیل کو سامنے کھڑا کیا، بنی اسرائیل نے اپنے سامنے اسے غرق ہوتا ہوا دیکھا، اور اسی پانی میں جس پانی میں موسیٰ علیہ السلام بچپن میں اکیلے تن تنہا تابوت کے اندر چند لکڑیوں کے تختے کے اوپر تیرتے ہوئے گئے تھے. اور یہی وہ پانی ہے جو اس پورے طاقتور انسان کو پورے لاؤ لشکر کے ساتھ اللہ نے غرق کیا اور نشانی اور عبرت بنا کر پیش کیا سامنے، کہ غرق ہو گیا، اطمینان کر لو، مر گیا، تمہارا دشمن تھا جو تم پر ظلم اور قہر ڈھاتا تھا. نتیجہ کیا ہے؟ نتیجہ یہ ہے کہ ایسی اموات جو ہوتی ہیں، ایسا مرنا جو ہوتا ہے، یہ صرف اور صرف مجھے اور آپ کو جھنجھوڑنے کے لیے آتا ہے، مجھے اور آپ کو پلٹ واپس لانے کے لیے آتا ہے. اس لیے کوشش کیجئے کہ بشر برضوان اللہ و برحمتی، یہ جو مقام ہے نا، اللہ کی رحمت اور رضوان والا، یہ اصل ہے. اس کے بعد دنیا میں کتنی انسانیت آئی ہے اور جا چکی ہے، آج کتنے ہی ایسے ہیں جن کا کوئی نام و نشان تک نہیں ہے، کوئی جانتا تک نہیں ہے. قوموں کی قومیں مٹ گئیں، ان قوموں کا تذکرہ نہیں ہے تاریخ میں، پوری کی پوری قومیں تباہ ہو گئیں، تاریخ میں ان کا نام تک نہیں ہے، کوئی جانتا تک نہیں ہے. آج وہ کہاں ہیں، کس حال میں ہیں، کیا کر رہے ہیں، آگے کیا ہوگا، اصل زندگی کیا ہے، یہ ایک سوچ اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیجئے، یہ چیز آپ کو اللہ کے دربار میں حاضری دینے والا بنا دے گی، یہ چیز آپ کو گناہوں سے بچنے والا بنا دے گی. ایک ایک گناہ کرتے وقت آپ کو یاد آئے گا، اگر اس حال میں میں دنیا سے چلا گیا، اس کیفیت میں میں دنیا سے چلا گیا تو میرا انجام اچھا نہیں. اور دوسرا انسان کے ساتھ ہوتا ہے معاملہ، وہ بڑا ہی خطرناک ہے. اس موقع پر یہ جب مناظر شروع ہوتے ہیں، اس کیفیت کی ابتدا ہوتی ہے، اسے یقین ہونے لگتا ہے کہ اب دنیا سے جانا ہے، بچنے کا کوئی طریقہ اور ذریعہ باقی نہیں بچا. اب اسے جو آگے چیز نظر آتی ہے نا، وہ اللہ کا عذاب ہے، وہ اللہ کی ناراضگی ہے، وہ فرشتے ہیں جو اسے پیٹ پر، یضربون وجوہہم ادبارہم فکیف اذا توفتہم الملائکۃ یضربون وجوہہم ادبارہم. کیا کیفیت ہوگی اس وقت، کیا منظر ہوگا کہ جب فرشتے ان کی منہ پر، ان کے منہ پر اور ان کی پیٹ اور کمر پر تھپڑ مار مار کے ان کی روح کو نکالیں گے. سورہ محمد میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، اور سورہ انعام میں ساتویں پارے میں بیان فرمایا، ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت والملائكه باسطوا ايديهم اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن اياتي تستكبرون. یہ فرشتے جب آئیں گے ان ظالموں کو، اللہ فرماتا ہے کہ تم کاش وہ منظر دیکھ سکتے. ولو ترى اذ الظالمون، یہ جب غمرات الموت کے اندر ہوتے ہیں، موت کی سختیوں سے، موت کی تکلیفوں سے گزر رہے ہوتے ہیں، وہ کشمکش میں ہوتے ہیں موت کی، اور فرشتے ان کی طرف ہاتھ پھیلائے کھڑے ہوتے ہیں، تھپڑ مار کر اخرجو انفسکم، کوئی سلام نہیں، کوئی اکرام نہیں، کوئی تحیہ نہیں، نکلو، نکالو اپنی روحوں کو باہر نکلو. آج کے دن سے، اسی وقت سے، الیوم تجزون عذاب الہون، یہیں سے تمہیں ذلت اور رسوائی کے عذاب کا سامنا کرنا اب تمہارا مقدر ہے، آج سے ہی شروع ہوگا، قیامت کا انتظار نہ کرنا، یہیں سے عذاب شروع ہو گیا. اور اس عذاب کی وجوہات، اس دنیا میں رہتے ہوئے تمہارا اللہ کے خلاف اکڑنا، تکبر،
اللہ کی معصیتیں، اللہ کے دین کے خلاف سازشیں، کافروں کا یہ انجام ہے. آپ کو طے کرنا ہے آپ کو کیا چاہیے. یہ موتیں آ رہی ہیں، اچانک بھی آتی ہیں، آ بھی رہی ہیں، ضمانت نہیں ہے. اچانک دنیا سے اٹھ کے آدمی جا رہا ہے، پتہ چلتا ہے کسی آدمی کا اچانک اطلاع آتی ہے دنیا سے چلا گیا. آپ کے کوئی عزیز ہو، اقارب ہو، رشتہ دار ہو، آج کل میڈیا کے ذریعے سینکڑوں لوگوں کی اطلاع مل جاتی ہے، پتہ چلتا ہے اچانک جی دنیا سے چلا گیا. پچھلے دنوں ایک گانے والے کا مشہور ہوا، گانا گاتے گاتے دنیا سے رخصت ہو گیا، اس کی روح قبض ہو گئی، مر گیا گانا گاتے گاتے، چند دن پہلے، انڈیا کی بات ہے، مشہور ہوا وہ بڑا سوشل میڈیا پہ. یہ بھی ایک کیفیت ہے. اور کچھ کیفیت ہے، آپ مناظر دیکھتے ہیں کہ انسان، کوئی انسان سجدے میں دنیا سے جا رہا ہوتا ہے، کوئی نماز پڑھتے ہوئے، اور کسی کو موقع ملتا ہے، پتہ نہیں چلتا، کیمرے نے محفوظ نہیں کیا، دنیا کو نہیں معلوم ہوا. اور دنیا کو معلوم ہونا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ بندے اور رب کا معاملہ ہے کہ اسے مرنے سے پہلے اللہ نے توفیق دی، وہ لا الہ الا اللہ آخری کلمہ اس دنیا سے کہتے ہوئے رخصت ہوا. تعین کیجئے اپنی اس موت کا، اور اللہ سے دعا کیجئے. یہ دو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے اندر بکثرت موجود ہیں. ایک دعا، اللہم انی اعوذ بک من الغرق واعوذ بک من التردی، اللہم انی اعوذ بک من الہدم والحرق. اللہ میں ہدم سے، غرق سے، حرق سے اور ہدم سے تیری پناہ چاہتا ہوں. یہ چار کیفیتیں ہیں. انسان جل کے مر جائے، انسان کسی ملبے تلے دب کے مر جائے، بوجھ تلے دب کے مر جائے، انسان غرق ہو کے مر جائے، یا انسان کسی ایسی کیفیت میں اوپر سے نیچے کی طرف، اونچائی سے تردی، اونچائی سے نیچے کی طرف گر کے مر جائے. اور یہ چاروں کیفیتیں اچانک موت کی کیفیت ہے. اس میں انسان تیار نہیں ہوتا، یہ بیماری نہیں ہے. غرق ہو گیا، صحت مند آدمی عام طور پہ غرق ہوتا ہے، جلتا بھی وہی ہے، عام طور پہ اوپر سے گرتا بھی وہی ہے. یہ کیفیتیں وہ کیفیتیں جس میں انسان، یہ اچانک موت کے طریقے ہیں جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پناہ چاہی ہے. ان دعاؤں کو بکثرت پڑھیے، یہ اسی کیفیت کے اندر ہے. اور دوسرا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے آخری لمحات میں، جب سید عائشہ فرماتی ہیں جب آپ کے اوپر اپنی یہ سختی موت کی تاری تھی، پہلے میں سمجھتی تھی جس کی ایسی شدت کے ساتھ، ایسی تکلیف میں، کرب کے ساتھ اس دنیا سے رخصتی ہوتی ہے، وہ اس کا انجام اچھا نہیں ہوا. سید عائشہ کہتی پہلے میرا گمان یہ تھا، لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا سے اس کیفیت میں رخصت ہوتے ہوئے دیکھا تو یہ سوچ ہی تبدیل ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے بالکل آخری آخری لمحات میں، ساتھ میں برتن رکھا ہوا ہے جس میں پانی ہے، تھوڑا سا ہوش آتا اس میں پانی میں ہاتھ ڈالتے اور اس سے اپنے چہرے کے اوپر چند قطرے ٹپکا کے چہرے کو بھگوتے، چہرے پر پانی ڈالتے، اور جب بولنے کی کچھ سکت آتی، کچھ بول سکتے، تو آپ کی زبان سے یہی جملے جاری ہوتے، لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات، اللہم اعنی علی سکرات الموت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں دعائیں مانگا کرتے تھے، اللہ یہ سکرات الموت، یہ موت کی جو مدہوشی کا عالم ہے، اس میں میری مدد فرمانا، اس میں میرا ساتھ دینا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ اس کیفیت میں، اس عالم میں بکثرت پڑھ رہے تھے. یہ جو وقت ہے سکرات الموت کا، یہ مدہوشی کا، یہ جو تکلیف والا عالم انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے، اس وقت اللہ کی مدد ضرور ساتھ ہونی چاہیے. کیونکہ انسان کو وہ پچھلا ماضی بھی سارا یاد آتا ہے، کیا کچھ کیا، منظر آگے کا تبدیل ہو گیا، یہ سارے احوال بدل گئے، وہ تو جہان ہی اور ہے، وہ تو ان اسباب سے ہٹ کر جہان ہے. اور اس وقت شیطان کا بھی ایک نزغہ ہوتا ہے، شیطان کا بھی ایک آخری حملہ ہوتا ہے، بڑی ضعف اور بڑی کمزوری کی حالت ہوتی ہے. اور اس وقت اللہ کی اگر مدد آ جائے تو ہی انسان کامیاب ہو سکتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے، ہمیں نیک ایمان، تقوی اور صلاح والی زندگی عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو اس حال میں اس دنیا سے رخصت فرمائے کہ ہم بھی اپنے اللہ سے راضی ہوں اور ہمارا پروردگار بھی ہم سے راضی ہو. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.